बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। सऊदी अरब की नाकाबंदी का खतरा, मशरिक़ वस्ता की जंग नए और ख़तरनाक मरहले में दाखिल। मशरिक़ वस्ता में अमेरिका और ईरान के दरमियान जारी कशीदगी अब एक नई और ज़्यादा ख़तरनाक शक्ल अख्तियार करती दिखाई दे रही है, जबकि सऊदी अरब के गिर्द मुमकिन नाकाबंदी की इतलात ने पूरे खित्ते में तशवीश की लहर दौड़ा दी है। ईरानी क़यादत की जानिब से इशारा दिया गया है कि अगर अमेरिका ने दबाव की पॉलिसी जारी रखी तो सिर्फ आबने हुरमुज़ ही नहीं बल्कि बाब अल मंदब जैसे अहम बहरी तजारती रास्ते भी मुतासर हो सकते हैं। दूसरी जानिब हौसी बागियों की सरगर्मियों में इजाफे की इतलात भी सामने आ रही हैं, जिससे बहर अहमर में तजारती जहाज़ों की आमदोरफ्त मजीद खतरे में पड़ सकती है। आलमी तवानाई मंडी पहले ही दबाव का शिकार है और अगर ये रास्ते बंद हो जाते हैं तो तेल और गैस की सप्लाई शदीद मुतासर होने का खदशा पैदा हो जाएगा। माहरीन के मुताबिक इस सूरत हाल का बराह रास्त असर खलीजी मैशत, आलमी तजारत और एशियाई ममालिक पर भी पड़ सकता है। पाकिस्तान समेत कई ममालिक इस बदलती हुई सूरत हाल पर गहरी नज़र रखे हुए हैं ताकि किसी भी मुमकिन बहरान से बर वक्त निमटा जा सके। ईरान का बड़ा दावा, अमरीकी अड्डों और रडार सिस्टम्स को निशाना बनाने का ऐलान। ईरान ने दावा किया है कि इसकी अफवाज ने उर्दन और कुवैत में मौजूद अमरीकी फौजी तनसीबात को मिसाइलों और ड्रोन हमलों का एक बार फिर निशाना बनाया है, जिसके बाद खित्ते में कशीदगी मजीद बढ़ गई है। ईरानी मीडिया के मुताबिक कार्रवाइयाँ हालिया अमरीकी हमलों के जवाब में की जा रही हैं और इनमें अहम रडार सिस्टम्स और फौजी मवासलाती मराकज को हदफ बनाया गया है। ईरान ने यह भी दावा किया है कि अमेरिकी फौज के इब्तदाई वार्निंग सिस्टम को नुकसान पहुंचाया गया ताकि मुस्तकबिल की कार्रवाइयों में बरतरी हासिल की जा सके। पासदारान इनकलाब का कहना है कि ये हमले ऑपरेशन नसर के तहत किए जा रहे हैं और आइंदा भी कार्रवाइयाँ जारी रह सकती हैं। अगरचे इन दावों की आज़ाद राय से तस्दीक नहीं हो सकी, ताहम इन बयानात ने खित्ते में बेचैनी बेयकीनी बढ़ा दी है। अमरीकी हुकाम की जानिब से इन दावों पर बाज़ाब्ता रद्दअमल का इंतजार किया जा रहा है। दफाई माहरीन का कहना है कि अगर ये इतलात दुरुस्त साबित हुई तो सूरत हाल एक नए फौजी मरहले में दाखिल हो सकती है। पाकिस्तान का अहम मौक़िफ़ सामने आ गया, सालसी बरकरार मगर वेट एंड वाच पॉलिसी अख्तियार। पाकिस्तान ने मशरिक़ वस्ता की तेज़ी से बदलती हुई सूरत हाल पर मोहतात मगर वाज़िया मौक़िफ़ अख्तियार करते हुए कहा है कि अमन के लिए सफारती कोशिशें जारी रहेंगी। दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक पाकिस्तान ने सालसी का किरदार ख़त्म नहीं किया बल्कि मुनासिब वक्त आने पर मुज़ाकरात की राह हमवार करने के लिए तैयार है। हुकाम का कहना है कि अगर अमेरिका और ईरान खुद मुज़ाकरात की मेज़ पर वापस आने का फैसला करते हैं तो इस्लामाबाद हर मुमकिन ताउन करेगा। इस वक्त पाकिस्तान ने वेट एंड वॉच हिकमत अमली अख्तियार कर रखी है ताकि हालात मजीद वाजिया होने तक कोई जल्दबाजी न की जाए। सफारती हल्कों का कहना है कि पाकिस्तान खित्ते में कशीदगी कम करने के लिए पस पर्दा राब्ते भी जारी रखे हुए है। उधर सऊदी अरब के साथ दफाई ताउन के तनाजर में पाकिस्तान के लिए यह सूरत हाल मजीद हसास समझी जा रही है। ईरान की नई धमकी, तवानाई की आलमी सप्लाई रोकने के इशारे, दुनिया में तशवीश। ईरान की जानिब से ऐसे बयान सामने आए हैं जिनमें कहा गया है कि अगर इस पर दबाव बरकरार रहा तो तवानाई की आलमी तरसील मुतासर हो सकती है। ईरानी हुकाम ने अंदिया दिया है कि खित्ते के अहम बहरी रास्ते पर दबाव बढ़ाया जा सकता है, जिससे आलमी तजारत को बड़ा धचका लगने का खदशा है। माहरीन के मुताबिक अगर आपने हुरमुज़ और बाब अल मंदब दोनों मुतासर हुई तो आलमी मंडी में तेल और गैस की कीमतें तेज़ी से बढ़ सकती हैं। ये सूरत हाल यूरोप, एशिया और खलीजी ममालिक के लिए माशी चैलेंज बन सकती हैं। बैनुल-अक़वामी शिपिंग कंपनियां भी सिक्योरिटी खदशात के बायस अपने रूट्स पर नज़रसानी कर रही हैं। इक़्तिसादी माहिरीन खबरदार कर रहे हैं कि अगर कशीदगी बरकरार रहती है तो महंगाई की नई लहर दुनिया भर को अपनी लपेट में ले सकती है। मशरिक़ वस्ता में जंग का दायरा वसी, आलमी ताकतें हाई अलर्ट, बड़ा फैसला करीब। मशरिक़ वस्ता में जारी तनाज़ा अब सिर्फ अमरीका और ईरान तक महदूद नहीं रहा बल्कि इसके असरात पूरे खित्ते में महसूस किए जा रहे हैं। सऊदी अरब, कुवैत, उर्दन और दीगर खलीजी ममालिक में सिक्योरिटी इंतजाम मजीद सख्त किए जा रहे हैं। आलमी ताकतें मुसलसल सूरत हाल का जायजा ले रही हैं और किसी भी मुमकिन बड़े तसादम को रोकने के लिए सफारती राब्ते तेज कर दिए गए हैं। दफाई माहिरीन का कहना है कि अगर मौजूदा कशीदगी में मजीद इजाफा होता है तो तवानाई की सप्लाई और बहरी तजारत बुरी तरह मुतासर हो सकती है।
آیت اللہ خامنئی کے مزار کے احاطے میں اچانک آگ بھڑک اٹھی۔ ایران کا سرکاری موقف بھی سامنے آ گیا۔ ایران کے شہر مشہد میں واقع اس درگاہ کے احاطے میں اچانک آگ بھڑک اٹھی جہاں گزشتہ ہفتے آیت اللہ خامنئی کو سپرد خاک کیا گیا تھا، جس کے بعد سوشل میڈیا پر افواہوں کا طوفان کھڑا ہو گیا۔ ابتدائی اطلاعات میں حملے اور تخریب کاری کے خدشات ظاہر کیے گئے، تاہم ایرانی سرکاری خبرساں ادارے کے مطابق آگ درگاہ کے احاطے میں موجود ایک ورکشاپ میں رکھی تھرمل انسولیشن مٹیریل سے لگی تھی۔ سرکاری بیان کے مطابق آگ پر فوری طور پر قابو پا لیا گیا اور مرکزی مزار یا درگاہ کو کسی قسم کا نقصان نہیں پہنچا۔ واقعے کے بعد متعلقہ ادارے نے آگ لگنے کی وجوہات جاننے کے لیے تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ اس واقعے نے جنگی ماحول میں گردش کرنے والی افواہوں اور غیر مصدقہ خبروں پر بھی کئی سوالات کھڑے کر دیے۔ ایرانی حکام نے عوام سے اپیل کی کہ صرف سرکاری ذرائع سے جاری ہونے والی معلومات پر اعتماد کیا جائے۔ خطے میں جاری کشیدگی کے باعث ہر غیر معمولی واقعہ فوری طور پر عالمی توجہ حاصل کر رہا ہے۔ ایران کی نئی ریڈ لائن، امریکہ کو کھلی وارننگ، اب جواب پہلے سے کہیں زیادہ سخت ہوگا۔ ایران نے امریکہ کو سخت الفاظ میں خبردار کرتے ہوئے اعلان کیا ہے کہ ایرانی سرزمین کے اندر اہم انفراسٹرکچر کو نشانہ بنایا گیا تو پورے خطے میں امریکی مفادات بھی محفوظ نہیں رہیں گے۔ ایرانی فوج کے ترجمان کے مطابق آبِ ہرمز ایران کی ریڈ لائن ہے اور وہاں کسی بھی قسم کی امریکی مداخلت برداشت نہیں کی جائے گی۔ حکام نے دعویٰ کیا ہے کہ آئندہ کسی بھی حملے کا جواب صرف برابر نہیں بلکہ پہلے سے کہیں زیادہ شدید اور تباہ کن ہوگا۔ اس بیان نے مشرق وسطیٰ میں جاری کشیدگی کو مزید خطرناک موڑ پر لا کھڑا کیا ہے۔ دفاعی تجزیہ کاروں کے مطابق یہ وارننگ خطے میں فوجی کارروائیوں کے دائرہ کار میں اضافے کا اشارہ بھی ہو سکتی ہے۔ امریکہ کی جانب سے اس بیان پر فوری رد عمل سامنے نہیں آیا، تاہم عالمی سفارتی حلقے صورتحال پر گہری نظر رکھے ہوئے ہیں۔ عالمی منڈیاں بھی ہر نئی پیش رفت پر بے چینی کا شکار ہیں۔ امریکہ اور ایران کے نئے حملوں کے دعوے، خلیجی خطہ ایک بار پھر میدان جنگ بن گیا۔ امریکہ نے دعویٰ کیا ہے کہ اس نے بندر عباس سمیت ایران کے متعدد فوجی اہداف کو نشانہ بنایا جن کا مقصد ایرانی عسکری صلاحیت کو محدود کرنا تھا۔ دوسری جانب ایران نے بھی سرکاری میڈیا کے ذریعے دعویٰ کیا کہ اس نے کویت، بحرین اور اردن میں موجود امریکی بحری تنصیبات پر میزائل اور ڈرون حملے کیے۔ ایرانی دعوے کے مطابق مختلف ریڈار سسٹمز، ایئر ڈیفنس تنصیبات اور مواصلاتی مراکز کو نشانہ بنایا گیا، تاہم ان دعووں کی اعزاز ذرائع سے تصدیق اب تک سامنے نہیں آ سکی۔ کویت نے ایرانی ڈرون مار گرانے کا دعویٰ کیا جبکہ بحرین میں ایئر ریڈار سائرن بھی بجائے گئے۔ اس تمام صورتحال نے واضح کر دیا ہے کہ کشیدگی اب صرف ایران تک محدود نہیں رہی بلکہ پورا خلیجی خطہ اس کی لپیٹ میں آ چکا ہے۔ تہران میں ایئر ڈیفنس سسٹم متحرک، دارالحکومت کے قریب دھماکوں کی اطلاعات نے تشویش بڑھا دی۔ کئی ہفتوں بعد تہران کے آسمان پر ایک مرتبہ پھر ایرانی ایئر ڈیفنس سسٹم کو متحرک دیکھا گیا، جس کے بعد مختلف علاقوں میں دھماکوں کی اطلاعات سامنے آئی ہیں۔ بین الاقوامی میڈیا رپورٹس کے مطابق ایرانی فضائی دفاع نے مشتبہ فضائی اہداف کو روکنے کی کوشش کی، تاہم حملے کی نوعیت ابھی تک واضح نہیں ہو سکی۔ کچھ اطلاعات میں دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ تہران کے قریب واقع حساس عسکری علاقوں کو مبینہ طور پر نشانہ بنایا گیا۔ ایرانی حکام نے اس حوالے سے مکمل تفصیلات جاری نہیں کی، جس کے باعث قیاس آرائیاں کی جا رہی ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر حملے تہران کے قریب تک پہنچ رہے ہیں تو یہ کشیدگی میں ایک بڑا اضافہ تصور کیا جائے گا۔ ایران کا امریکی ڈرون مار گرانے کا دعویٰ، خطے میں جنگ مزید پھیلنے کے خدشات۔ ایران نے دعویٰ کیا ہے کہ اس کی پاسداران انقلاب نے بندر عباس کے قریب ایک امریکی نگرانی کرنے والے ڈرون کو مار گرایا ہے۔ سرکاری ایرانی ذرائع کے مطابق کارروائی فضائی دفاعی نظام کے ذریعے انجام دی گئی اور ڈرون مکمل طور پر تباہ ہو گیا۔ دوسری جانب اردن نے بھی اعلان کیا ہے کہ اس نے ایرانی جانب سے آنے والی 8 میزائلوں کو فضا میں ہی تباہ کر دیا۔ اردنی حکام کے مطابق اس کارروائی میں نہ کوئی جانی نقصان ہوا اور نہ ہی کسی قسم کا مالی نقصان رپورٹ ہوا ہے۔ اگرچہ ان تمام دعووں کی اعزاز ذرائع سے تاحال تصدیق نہیں ہو سکی، تاہم یہ اطلاعات خطے میں بڑھتی ہوئی کشیدگی کی عکاسی ضرور کرتی ہیں۔ روس کی تجارتی شاہراہ پر یوکرین کا بڑا وار۔
بحیرہ اوزوف میں روسی جہازوں کی نقل و حرکت شدید متاثر۔ روس اور یوکرین کی جنگ میں ایک نیا اور اہم موڑ سامنے آیا ہے، جہاں یوکرین نے بحیرہ اوزوف کے اہم بحری راستے پر مسلسل ڈرون حملوں سے روس کی تجارتی سرگرمیوں کو شدید نقصان پہنچایا ہے۔ رپورٹس کے مطابق گزشتہ چند دنوں میں درجنوں روسی جہازوں کو نشانہ بنایا گیا، جس کے بعد اس سمندری راستے پر آمد و رفت بری طرح متاثر ہوئی ہیں۔ یہی راستہ روس کے لیے تیل، گندم اور دیگر برآمدی سامان کی ترسیل میں انتہائی اہم سمجھا جاتا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر یہ صورتحال برقرار رہتی ہے تو روس کو اربوں ڈالر کی معاشی نقصان کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ دوسری جانب ماسکو متبادل راستے تلاش کرنے کی کوشش کر رہا ہے، تاہم ان پر لاگت اور وقت دونوں کہیں زیادہ ہوں گے۔ یوکرین کے ڈرون حملوں نے روسی بحری تجارت کو ہلا کر رکھ دیا۔ تیل اور گندم کی برآمدات خطرے میں۔ یوکرینی فورسز نے بحیرہ اوزوف میں روسی بحری جہازوں کے خلاف بڑے پیمانے پر کارروائیاں تیز کر دیں، جس کے باعث روس کی تجارتی سپلائی چین متاثر ہونے لگی ہے۔ اطلاعات کے مطابق آئل ٹینکر، کارگو جہاز اور دیگر تجارتی بحری جہازوں کو نشانہ بنایا گیا، جس سے روسی برآمدات کو شدید دھچکا پہنچا ہے۔ روس دنیا کے بڑے گندم برآمد کنندگان میں شمار ہوتا ہے اور اس کی بڑی مقدار اسی بحری راستے سے عالمی منڈی تک پہنچتی ہے۔ دفاعی ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر حملوں کا سلسلہ جاری رہا تو عالمی منڈی میں بھی خوراک اور توانائی کی قیمتوں پر اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ روس نے بعض راستے بند کر دیے ہیں، جبکہ متبادل راستوں پر انحصار بڑھانے کی تیاریاں شروع کر دی گئی ہیں۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔